अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ड्रामा सीरियल मोहरा की नेक्स्ट एपिसोड चूँकि काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाला है, क्योंकि इसकी नेक्स्ट एपिसोड में आप सब नाज़रीन देखेंगे कि एक तरफ अरमीन बेगम की हकीकत खुल गई कि उसने यहाँ पर लोगों के साथ फ्रॉड किया और वो जेल चली गई और फिर बाद में ज़मानत पर रिहाई उन्हें मिल गई। लेकिन उनकी रिहाई मिलने के बाद ही उसके सर पर एक और बम फूटता है, क्योंकि यहाँ पर पुलिस वाले आके आमिर का लोकेशन का बता के यहाँ पर अरमीन बेगम के परेशानी की कोई हद नहीं होती, क्योंकि यहाँ पर वो बहुत ही ज़्यादा परेशान है। क्योंकि उसने एक तो आमिर के ज़रिए हमज़ा के गोदाम में आग लगवाया और फिर अपने किसी दूसरे बंदे के ज़रिए आमिर को ख़त्म कर दिया। अब यहाँ पर आमिर की लाश सिकंदर के फार्म हाउस में पड़ी है और पुलिस उसकी मोबाइल की लोकेशन ट्रेस करके वहाँ पर छापे मारे जा रहे हैं। अब यहाँ पर इस ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि यहाँ पर पुलिस सिकंदर के फार्म हाउस से छापा मारती है और वहाँ पर सर्च ऑपरेशन शुरू कर देते हैं, लेकिन उन्हें यहाँ पर आमिर की लोकेशन एग्जैक्ट पता नहीं चल रहा होता। लोकेशन वहाँ फार्म हाउस की आ रही होती है, लेकिन वो सर्च करते करते आखिरकार मोबाइल तक पहुँच ही जाते हैं। आमिर का मोबाइल उन्हें मिल जाता है और फिर उसके घर में एक लाश भी मिल जाती है। अब यहाँ पर पुलिस के सिकंदर लोगों के घर से चले जाने के बाद अरमीन बेगम बहुत ही ज़्यादा परेशान है कि आखिरकार क्या होगा जब आमिर की लाश पुलिस वालों को मिलेगी या आमिर उसे मिल जाएगा तो मेरा क्या होगा। मैं पहले ही पुलिस की नज़र में हूँ और फ्रॉड के केस में जेल से अब भी निकल आई हूँ, तो अब ये अगर सबके सामने आ गई, ये तो मर्डर का केस है, ये तो ज़मानत भी मुश्किल हो जाएगी। खैर जेल जाना तो जाएगा, लेकिन मैं अपने शोहर और बेटों का कैसे सामना करूँगी। खैर इसी परेशानी के आलम में वो अपने बेटे सिकंदर के पास चली जाती है, जो कि दोनों एक ही नेचर के इंसान हैं। सिकंदर भी अपनी माँ जैसी है और माँ भी सिकंदर जैसी ही है। अब यहाँ पर सिकंदर के पास जाती है और उसे कहती है कि सिकंदर बेटा, मैं एक बड़ी मुसीबत में फंस चुकी हूँ, प्लीज़ मेरी हेल्प कर दे। अब अगर पुलिस वालों को आमिर की लोकेशन मिल गई तो मैं बर्बाद हो जाऊंगी। तो यहाँ पर अपनी माँ की बातें सुनकर के सिकंदर भी परेशान और हैरान है कि मामा क्या हो गया है, क्या कर दिया आपने जो आप इतनी परेशान हो रही है। यहाँ पर अरमीन बेगम बताती है कि मैंने आमिर को बुफ के साथ बुरा किया है, मैंने हमज़ा के साथ बुरा किया, मैंने हमज़ा के गोदाम में आमिर के ज़रिए मैंने आग लगवाई और अब मैं बहुत बुरी तरह फंस चुकी हूँ। अब अगर यहाँ पर पुलिस वालों को आमिर मिलता है तो मैं बर्बाद हो जाऊंगी। यहाँ पर कहता है सिकंदर अपनी माँ से कि आपको आमिर को हायर करने की ज़रूरत क्या पड़ी थी और आखिर ऐसा क्या हो गया था जो आपने हमज़ा के गोदाम में आग लगवा दी। यहाँ पर अरमीन बेगम बताती है कि मैं ये नहीं चाहती थी कि हमज़ा और तुम्हारे वालिद उस दाइम से मिले, क्योंकि दाइम अपनी फैमिली के साथ इस घर में आ रहा था और मैं चाह रही थी कि हमज़ा और फरीद यहाँ इस घर से बाहर रहे और वो दाइम और उसकी फैमिली से हरगिज़ भी ना मिले। मैं अपनी बेटी निम्रा की शादी दाइम के साथ नहीं कराना चाहती थी। मैं शादी अगर कराना चाहती थी अपनी बेटी की तो उस रेहान के साथ करवाना चाहती थी। उस रेहान ही ठीक था मेरी बेटी के लिए, लेकिन मैंने वो सब किया तो फरीद और हमज़ा तो उस टाइम घर से बाहर रहे। मैंने दाइम को और उसकी फैमिली को भी बहुत ही ज़्यादा बेइज्जत करके घर से निकाल दिया था कि वो फिर कभी इस घर का रुख ना करे। लेकिन मुझे क्या पता था कि मेरी बेटी उससे जाकर के खुफिया निकाह करेगी। लेकिन मैं जो चाहती थी अपनी बेटी की शादी रेहान से करवाना चाहती थी, लेकिन उस रेहान से उनकी शादी भी ना हो सकी। लेकिन उसने चुपके से
जा कर के दायम के साथ शादी कर ली और अब वो उसकी बच्चे की माँ भी बनने वाली है। तो इसीलिए मैंने उस गोदाम में आमिर के ज़रिए आग लगवा दिया। अब एफआईआर हो गया और पुलिस मुझे ढूंढ रही है कि किसके ज़रिए आमिर ने ये आग लगवाई है। अब अगर आमिर मिलता है तो मैं कहीं कभी नहीं रहूँगी। इन दोनों की ये तमाम तर बातें यहाँ पर फरीद साहब सुन लेता है और आखिरकार उसे अपनी बीवी की हकीकत के बारे में पता चल जाता है और वो बहुत ही ज़्यादा परेशान होता है, दिल पर हाथ रखता है, उसे तकलीफ़ होना शुरू हो जाती है क्योंकि वो दिल का मरीज़ है। कोई तकलीफ़, कोई ऐसी परेशानी वाली बात सुनता है तो उसे दिल में तकलीफ़ होना शुरू हो जाता है। तो वो अंदर आता है और अपनी बीवी आरमीन से कहता है, आरमीन तुम तो मेरी शरीकी हयात थी, तुम तो मेरे हस्ती के सांप निकली, ये तुमने क्या कर दिया? और तुम ही ने अपने बेटे के गोदाम में आग लगवा दिया, तुम ही ने अपने बेटे की कंपनी को ज़मीन बोस करने की कोशिश की। आखिर ऐसा क्या हो गया जो तुम अपने ही बेटे की दुश्मन बनी? ये क्या कर दिया तुमने आरमीन बेगम? लेकिन अब यहाँ पर आरमीन कुछ कहती तो यहाँ पर फरीद साहब की तबीयत ख़राब हो जाती है और उसे फ़ौरन ही हॉस्पिटल पहुँचाया जाता है। तो ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग होना है, तो इसीलिए आप लोग इसे देखना मत भूलिएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ड्रामा सीरियल मोहरा की नेक्स्ट एपिसोड चूँकि काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाला है क्योंकि इसकी नेक्स्ट एपिसोड में आप सब नाजरीन देखेंगे कि एक तरफ अरमीन बेगम की हकीकत खुल गई कि उसने यहाँ पर लोगों के साथ फ्रॉड किया और वो जेल चली गई और फिर बाद में ज़मानत पर रिहाई उन्हें मिल गई। लेकिन उनकी रिहाई मिलने के बाद ही उसके सर पर एक और बम फूटता है क्योंकि यहाँ पर पुलिस वाले आके आमिर का लोकेशन का बता के यहाँ पर अरमीन बेगम के परेशानी की कोई हद नहीं होती क्योंकि यहाँ पर वो बहुत ही ज़्यादा परेशान है क्योंकि उसने एक तो आमिर के ज़रिए हमज़ा के गोदाम में आग लगवाया और फिर अपने किसी दूसरे बंदे के ज़रिए आमिर को ख़त्म कर दिया। अब यहाँ पर आमिर की लाश सिकंदर के फार्म हाउस में पड़ी है और पुलिस उसकी मोबाइल की लोकेशन ट्रेस करके वहाँ पर छापे मारे जा रहे हैं। अब यहाँ पर इस ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि यहाँ पर पुलिस सिकंदर के फार्म हाउस से छापा मारती है और वहाँ पर सर्च ऑपरेशन शुरू कर देते हैं, लेकिन उन्हें यहाँ पर आमिर की लोकेशन एग्जैक्ट पता नहीं चल रहा होता। लोकेशन वहाँ फार्म हाउस के आ रही होती है, लेकिन वो सर्च करते करते आखिरकार मोबाइल तक पहुँच ही जाते हैं। आमिर का मोबाइल उन्हें मिल जाता है और फिर उसके घर में एक लाश भी मिल जाती है। अब यहाँ पर पुलिस के सिकंदर लोगों के घर से चले जाने के बाद आरमीन बेगम बहुत ही ज़्यादा परेशान है कि आखिरकार क्या होगा जब आमिर की लाश पुलिस वालों को मिलेगी या आमिर उसे मिल जाएगा तो मेरा क्या होगा। मैं पहले ही पुलिस की नज़र में हूँ और फ्रॉड के केस में जेल से अब भी निकल आई हूँ, तो अब ये अगर सब के सामने आ गई, ये तो मर्डर का केस है, ये तो ज़मानत भी मुश्किल हो जाएगी। खैर जेल जाना तो जाएगा, लेकिन मैं अपने शोहर और बेटों का कैसे सामना करूँगी। खैर इसी परेशानी के आलम में वो अपने बेटे सिकंदर के पास चली जाती है, जो कि दोनों एक ही नेचर के इंसान हैं। सिकंदर भी अपनी माँ जैसी है और माँ भी सिकंदर जैसी ही है। अब यहाँ पर सिकंदर के पास जाती है और उसे कहती है कि सिकंदर बेटा, मैं एक बड़ी मुसीबत में फंस चुकी हूँ, प्लीज़ मेरी हेल्प कर दे। अब अगर पुलिस वालों को आमिर की लोकेशन मिल गई तो मैं बर्बाद हो जाऊंगी। तो यहाँ पर अपनी माँ की बातें सुनकर के सिकंदर भी परेशान और हैरान है कि मामा क्या हो गया है, क्या कर दिया आपने जो आप इतनी परेशान हो रही है। यहाँ पर अरमीन बेगम बताती है कि मैंने आमिर को बुफ के साथ बुरा किया है, मैंने हमज़ा के साथ बुरा किया, मैंने हमज़ा के गोदाम में आमिर के ज़रिए मैंने आग लगवाई
اور اب میں بہت بری طرح پھنس چکی ہوں۔ اب اگر یہاں پر پولیس والوں کو عامر ملتا ہے تو میں برباد ہو جاؤں گی۔ یہاں پر کہتا ہے سکندر اپنی ماں سے کہ آپ کو عامر کو ہائر کرنے کی ضرورت کیا پڑی تھی، اور آخر ایسا کیا ہو گیا تھا جو آپ نے حمزہ کے گودام میں آگ لگوا دی۔ یہاں پر آرمین بیگم بتاتی ہے کہ میں یہ نہیں چاہتی تھی کہ حمزہ اور تمہارے والد اس دائم سے ملے، کیونکہ دائم اپنی فیملی کے ساتھ اس گھر میں آ رہا تھا، اور میں چاہ رہی تھی کہ حمزہ اور فرید یہاں اس گھر سے باہر رہے اور وہ دائم اور اس کی فیملی سے ہرگز بھی نہ ملے۔ میں اپنی بیٹی نمرہ کی شادی دائم کے ساتھ نہیں کرانا چاہتی تھی۔ میں شادی اگر کرانا چاہتی تھی اپنی بیٹی کی تو اس ریحان کے ساتھ کروانا چاہتی تھی۔ اس ریحان ہی ٹھیک تھا میری بیٹی کے لیے، لیکن میں نے وہ سب کیا تو فرید اور حمزہ تو اس ٹائم گھر سے باہر رہے۔ میں نے دائم کو اور اس کی فیملی کو بھی بہت ہی زیادہ بے عزت کر کے گھر سے نکال دیا تھا کہ وہ پھر کبھی اس گھر کا رخ نہ کرے، لیکن مجھے کیا پتا تھا کہ میری بیٹی اس سے جا کر کے خفیہ نکاح کرے گی۔ لیکن میں جو چاہتی تھی اپنی بیٹی کی شادی ریحان سے کروانا چاہتی تھی، لیکن اس ریحان سے ان کی شادی بھی نہ ہو سکی، لیکن اس نے چپکے سے جا کر کے دائم کے ساتھ شادی کر لی، اور اب وہ اس کی بچے کی ماں بھی بننے والی ہے۔ تو اسی لیے میں نے اس گودام میں عامر کے ذریعے آگ لگوا دیا۔ اب FIR ہو گیا اور پولیس مجھے ڈھونڈ رہی ہے کہ کس کے ذریعے عامر نے یہ آگ لگوائی ہے۔ اب اگر عامر ملتا ہے تو میں کہیں کبھی نہیں رہوں گی۔ ان دونوں کی یہ تمام تر باتیں یہاں پر فرید صاحب سن لیتا ہے، اور آخرکار اسے اپنی بیوی کی حقیقت کے بارے میں پتہ چل جاتا ہے، اور وہ بہت ہی زیادہ پریشان ہوتا ہے، دل پر ہاتھ رکھتا ہے، اسے تکلیف ہونا شروع ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ دل کا مریض ہے۔ کوئی تکلیف، کوئی ایسی پریشانی والی بات سنتا ہے تو اسے دل میں تکلیف ہونا شروع ہو جاتا ہے، تو وہ اندر آتا ہے اور اپنی بیوی آرمین سے کہتا ہے، آرمین تم تو میری شریک حیات تھی، تم تو میرے ہستی کے سانپ نکلی، یہ تم نے کیا کر دیا؟ اور تم ہی نے اپنے بیٹے کے گودام میں آگ لگوا دیا، تم ہی نے اپنی بیٹے کی کمپنی کو زمین بوس کرنے کی کوشش کی، آخر ایسا کیا ہو گیا جو تم اپنے ہی بیٹے کی دشمن بنی؟ یہ کیا کر دیا تم نے آرمین بیگم؟ لیکن اب یہاں پر آرمین کچھ کہتی تو یہاں پر فرید صاحب کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے، اور اسے فوراً ہی ہاسپیٹل پہنچایا جاتا ہے۔ تو ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ ہونا ہے، تو اسی لیے آپ لوگ اسے دیکھنا مت بھولیے گا۔ السلام علیکم دوستو ڈرامہ سیریل مہرا کی نیکسٹ ایپیسوڈ چونکہ کافی زیادہ انٹرسٹنگ اور دھماکے دار ہونے والا ہے، کیونکہ اس کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ سب ناظرین دیکھیں گے کہ ایک طرف آرمین بیگم کی حقیقت کھل گئی کہ اس نے یہاں پر لوگوں کے ساتھ فراڈ کیا، اور وہ جیل چلی گئی، اور پھر بعد میں ضمانت پر رہائی انہیں مل گئی، لیکن ان کی رہائی ملنے کے بعد ہی اس کے سر پر ایک اور بم پھوٹتا ہے، کیونکہ یہاں پر پولیس والے آ کے عامر کا لوکیشن کا بتا کے یہاں پر آرمین بیگم کے پریشانی کی کوئی حد نہیں ہوتی، کیونکہ یہاں پر وہ بہت ہی زیادہ پریشان ہیں، کیونکہ اس نے ایک تو عامر کے ذریعے حمزہ کے گودام میں آگ لگوایا، اور پھر اپنے کسی دوسرے بندے کے ذریعے عامر کو ختم کر دیا۔ اب یہاں پر عامر کی لاش سکندر کے فارم ہاؤس میں پڑی ہے، اور پولیس اس کی موبائل کی لوکیشن ٹریس کر کے وہاں پر چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ اب یہاں پر اس ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ یہاں پر پولیس سکندر کے فارم ہاؤس سے چھاپا مارتی ہے، اور وہاں پر سرچ آپریشن شروع کر دیتے ہیں، لیکن انہیں یہاں پر عامر کی لوکیشن ایگزیکٹ پتہ نہیں چل رہا ہوتا۔ لوکیشن وہاں فارم ہاؤس کی آ رہی ہوتی ہے، لیکن وہ سرچ کرتے کرتے آخرکار موبائل تک پہنچ ہی جاتے ہیں۔ عامر کا موبائل انہیں مل جاتا ہے، اور پھر اس کے گھر میں ایک لاش بھی مل جاتی ہے۔ اب یہاں پر پولیس کے
سکندر لوگوں کے گھر سے چلے جانے کے بعد آرمین بیگم بہت ہی زیادہ پریشان ہے کہ آخرکار کیا ہوگا جب عامر کی لاش پولیس والوں کو ملے گی یا عامر اسے مل جائے گا تو میرا کیا ہوگا. میں پہلے ہی پولیس کی نظر میں ہوں اور پراٹ کے کیس میں جیل سے اب بھی نکل آئی ہوں، تو اب یہ اگر سب کے سامنے آ گئی یہ تو مرڈر کا کیس ہے، یہ تو ضمانت بھی مشکل ہو جائے گی. خیر جیل جانا تو جائے گا لیکن میں اپنے شوہر اور بیٹوں کا کیسے سامنا کروں گی. خیر اسی پریشانی کے عالم میں وہ اپنے بیٹے سکندر کے پاس چلی جاتی ہے جو کہ دونوں ایک ہی نیچر کے انسان ہیں. سکندر بھی اپنی ماں جیسی ہے اور ماں بھی سکندر جیسی ہی ہے. اب یہاں پر سکندر کے پاس جاتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ سکندر بیٹا میں ایک بڑی مصیبت میں پھنس چکی ہوں، پلیز میری ہیلپ کر دے. اب اگر پولیس والوں کو عامر کی لوکیشن مل گئی تو میں برباد ہو جاؤں گی. تو یہاں پر اپنی ماں کی باتیں سن کر کے سکندر بھی پریشان اور حیران ہے کہ ماما کیا ہو گیا ہے، کیا کر دیا آپ نے جو آپ اتنی پریشان ہو رہی ہے. یہاں پر آرمین بیگم بتاتی ہے کہ میں نے عامر کو کے ساتھ برا کیا ہے، میں نے حمزہ کے ساتھ برا کیا، میں نے حمزہ کے گودام میں عامر کے ذریعے میں نے آگ لگوائی اور اب میں بہت بری طرح پھنس چکی ہوں. اب اگر یہاں پر پولیس والوں کو عامر ملتا ہے تو میں برباد ہو جاؤں گی. یہاں پر کہتا ہے سکندر اپنی ماں سے کہ آپ کو عامر کو ہائر کرنے کی ضرورت کیا پڑی تھی اور آخر ایسا کیا ہو گیا تھا جو آپ نے حمزہ کے گودام میں آگ لگوا دی. یہاں پر آرمین بیگم بتاتی ہے کہ میں یہ نہیں چاہتی تھی کہ حمزہ اور تمہارے والد اس دائم سے ملے، کیونکہ دائم اپنی فیملی کے ساتھ اس گھر میں آ رہا تھا اور میں چاہ رہی تھی کہ حمزہ اور فرید یہاں اس گھر سے باہر رہے اور وہ دائم اور اس کی فیملی سے ہرگز بھی نہ ملے. میں اپنی بیٹی نمرہ کی شادی دائم کے ساتھ نہیں کرانا چاہتی تھی. میں شادی اگر کرانا چاہتی تھی اپنی بیٹی کی تو اس ریحان کے ساتھ کروانا چاہتی تھی. اس ریحان ہی ٹھیک تھا میری بیٹی کے لیے، لیکن میں نے وہ سب کیا تو فرید اور حمزہ تو اس ٹائم گھر سے باہر رہے. میں نے دائم کو اور اس کی فیملی کو بھی بہت ہی زیادہ بے عزت کر کے گھر سے نکال دیا تھا کہ وہ پھر کبھی اس گھر کا رخ نہ کرے. لیکن مجھے کیا پتہ تھا کہ میری بیٹی اس سے جا کر کے خفیہ نکاح کرے گی. لیکن میں جو چاہتی تھی اپنی بیٹی کی شادی ریحان سے کروانا چاہتی تھی، لیکن اس ریحان سے ان کی شادی بھی نہ ہو سکی. لیکن اس نے چپکے سے جا کر کے دائم کے ساتھ شادی کر لی اور اب وہ اس کی بچے کی ماں بھی بننے والی ہے. تو اسی لیے میں نے اس گودام میں عامر کے ذریعے آگ لگوا دیا. اب FIR ہو گیا اور پولیس مجھے ڈھونڈ رہی ہے کہ کس کے ذریعے عامر نے یہ آگ لگوائی ہے. اب اگر عامر ملتا ہے تو میں کہیں کبھی نہیں رہوں گی. ان دونوں کی یہ تمام تر باتیں یہاں پر فرید صاحب سن لیتا ہے اور آخرکار اسے اپنی بیوی کی حقیقت کے بارے میں پتہ چل جاتا ہے اور وہ بہت ہی زیادہ پریشان ہوتا ہے، دل پر ہاتھ رکھتا ہے. اسے تکلیف ہونا شروع ہو جاتی ہے کیونکہ وہ دل کا مریض ہے. کوئی تکلیف، کوئی ایسی پریشانی والی بات سنتا ہے تو اسے دل میں تکلیف ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو وہ اندر آتا ہے اور اپنی بیوی آرمین سے کہتا ہے، آرمین تم تو میری شریک حیات تھی، تم تو میرے ہستی کے سانپ نکلی، یہ تم نے کیا کر دیا؟ اور تم ہی نے اپنے بیٹے کے گودام میں آگ لگوا دیا، تم ہی نے اپنی بیٹے کی کمپنی کو زمین بوس کرنے کی کوشش کی. آخر ایسا کیا ہو گیا جو تم اپنے ہی بیٹے کے دشمن بنی؟ یہ کیا کر دیا تم نے آرمین بیگم؟ لیکن اب یہاں پر آرمین کچھ کہتی تو یہاں پر فرید صاحب کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے اور اسے فوراً ہی ہاسپیٹل پہنچایا جاتا ہے. تو ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ ہونا ہے تو اسی لیے آپ لوگ اسے دیکھنا مت بھولیے گا. السلام علیکم دوستوں ڈرامہ سیریل مہرا کی نیکسٹ ایپیسوڈ چونکہ کافی زیادہ انٹرسٹنگ اور دھماکے دار ہونے والا ہے
کیونکہ اس کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ سب ناظرین دیکھیں گے کہ ایک طرف ارمین بیگم کی حقیقت کھل گئی کہ اس نے یہاں پر لوگوں کے ساتھ فراڈ کیا اور وہ جیل چلی گئی اور پھر بعد میں ضمانت پر رہائی انہیں مل گئی، لیکن ان کی رہائی ملنے کے بعد ہی اس کے سر پر ایک اور بم پھوٹتا ہے، کیونکہ یہاں پر پولیس والے آ کے عامر کا لوکیشن کا بتا کے یہاں پر ارمین بیگم کے پریشانی کی کوئی حد نہیں ہوتی، کیونکہ یہاں پر وہ بہت ہی زیادہ پریشان ہیں، کیونکہ اس نے ایک تو عامر کے ذریعے حمزہ کے گودام میں آگ لگوایا اور پھر اپنے کسی دوسرے بندے کے ذریعے عامر کو ختم کر دیا۔ اب یہاں پر عامر کی لاش سکندر کے فارم ہاؤس میں پڑی ہے اور پولیس اس کی موبائل کی لوکیشن ٹریس کر کے وہاں پر چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ اب یہاں پر اس ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ یہاں پر پولیس سکندر کے فارم ہاؤس سے چھاپا مارتی ہے اور وہاں پر سرچ آپریشن شروع کر دیتے ہیں، لیکن انہیں یہاں پر عامر کی لوکیشن ایگزیکٹ پتہ نہیں چل رہا ہوتا۔ لوکیشن وہاں فارم ہاؤس کی آ رہی ہوتی ہے، لیکن وہ سرچ کرتے کرتے آخرکار موبائل تک پہنچ ہی جاتے ہیں۔ عامر کا موبائل انہیں مل جاتا ہے اور پھر اس کے گھر میں ایک لاش بھی مل جاتی ہے۔ اب یہاں پر پولیس کے سکندر لوگوں کے گھر سے چلے جانے کے بعد ارمین بیگم بہت ہی زیادہ پریشان ہے کہ آخرکار کیا ہوگا جب عامر کی لاش پولیس والوں کو ملے گی یا عامر اسے مل جائے گا تو میرا کیا ہوگا؟ میں پہلے ہی پولیس کی نظر میں ہوں اور فراڈ کے کیس میں جیل سے اب بھی نکل آئی ہوں، تو اب یہ اگر سب کے سامنے آ گئی یہ تو مرڈر کا کیس ہے، یہ تو ضمانت بھی مشکل ہو جائے گی۔ خیر جیل جانا تو جائے گا، لیکن میں اپنے شوہر اور بیٹوں کا کیسے سامنا کروں گی؟ خیر اسی پریشانی کے عالم میں وہ اپنے بیٹے سکندر کے پاس چلی جاتی ہے، جو کہ دونوں ایک ہی نیچر کے انسان ہیں۔ سکندر بھی اپنی ماں جیسی ہے اور ماں بھی سکندر جیسی ہی ہے۔ اب یہاں پر سکندر کے پاس جاتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ سکندر بیٹا میں ایک بڑی مصیبت میں پھنس چکی ہوں، پلیز میری ہیلپ کر دے۔ اب اگر پولیس والوں کو عامر کی لوکیشن مل گئی تو میں برباد ہو جاؤں گی۔ تو یہاں پر اپنی ماں کی باتیں سن کر کے سکندر بھی پریشان اور حیران ہے کہ ماما کیا ہو گیا ہے، کیا کر دیا آپ نے جو آپ اتنی پریشان ہو رہی ہے؟ یہاں پر ارمین بیگم بتاتی ہے کہ میں نے عامر کو کے ساتھ برا کیا ہے، میں نے حمزہ کے ساتھ برا کیا، میں نے حمزہ کے گودام میں عامر کے ذریعے میں نے آگ لگوائی اور اب میں بہت بری طرح پھنس چکی ہوں۔ اب اگر یہاں پر پولیس والوں کو عامر ملتا ہے تو میں برباد ہو جاؤں گی۔ یہاں پر کہتا ہے سکندر اپنی ماں سے کہ آپ کو عامر کو ہائر کرنے کی ضرورت کیا پڑی تھی اور آخر ایسا کیا ہو گیا تھا جو آپ نے حمزہ کے گودام میں آگ لگوا دی؟ یہاں پر ارمین بیگم بتاتی ہے کہ میں یہ نہیں چاہتی تھی کہ حمزہ اور تمہارے والد اس دائم سے ملے، کیونکہ دائم اپنی فیملی کے ساتھ اس گھر میں آ رہا تھا اور میں چاہ رہی تھی کہ حمزہ اور فرید یہاں اس گھر سے باہر رہے اور وہ دائم اور اس کی فیملی سے ہرگز بھی نہ ملے۔ میں اپنی بیٹی نمرہ کی شادی دائم کے ساتھ نہیں کرانا چاہتی تھی، میں شادی اگر کرانا چاہتی تھی اپنی بیٹی کی تو اس ریحان کے ساتھ کروانا چاہتی تھی، اس ریحان ہی ٹھیک تھا میری بیٹی کے لیے، لیکن میں نے وہ سب کیا تو فرید اور حمزہ تو اس ٹائم گھر سے باہر رہے۔ میں نے دائم کو اور اس کی فیملی کو بھی بہت ہی زیادہ بے عزت کر کے گھر سے نکال دیا تھا کہ وہ پھر کبھی اس گھر کا رخ نہ کرے، لیکن مجھے کیا پتہ تھا کہ میری بیٹی اس سے جا کر کے خفیہ نکاح کرے گی، لیکن میں جو چاہتی تھی اپنی بیٹی کی شادی ریحان سے کروانا چاہتی تھی، لیکن اس ریحان سے ان کی شادی بھی نہ ہو سکی، لیکن اس نے چپکے سے جا کر کے دائم کے ساتھ شادی کر لی اور اب وہ اس کی بچے کی ماں بھی بننے والی ہے۔ تو اسی لیے میں نے اس گودام میں عامر کے ذریعے آگ لگوا دیا
اب FIR हो गया और पुलिस मुझे ढूंढ रही है कि किसके ज़रिए आमिर ने ये आग लगवाई है। अब अगर आमिर मिलता है तो मैं कहीं कभी नहीं रहूँगी। इन दोनों की ये तमाम तर बातें यहाँ पर फरीद साहब सुन लेता है और आखिरकार उसे अपनी बीवी की हकीकत के बारे में पता चल जाता है और वो बहुत ही ज़्यादा परेशान होता है, दिल पर हाथ रखता है, उसे तकलीफ़ होना शुरू हो जाती है क्योंकि वो दिल का मरीज़ है। कोई तकलीफ़, कोई ऐसी परेशानी वाली बात सुनता है तो उसे दिल में तकलीफ़ होना शुरू हो जाता है। तो वो अंदर आता है और अपनी बीवी आरमीन से कहता है, आरमीन तुम तो मेरी शरीकी हयात थी, तुम तो मेरे हस्ती के सांप निकली, ये तुमने क्या कर दिया? और तुम ही ने अपने बेटे के गोदाम में आग लगवा दिया, तुम ही ने अपने बेटे की कंपनी को ज़मीन बोस करने की कोशिश की। आखिर ऐसा क्या हो गया जो तुम अपने ही बेटे की दुश्मन बनी? ये क्या कर दिया तुमने आरमीन बेगम? लेकिन अब यहाँ पर आरमीन कुछ कहती तो यहाँ पर फरीद साहब की तबीयत ख़राब हो जाती है और उसे फ़ौरन ही हॉस्पिटल पहुँचाया जाता है। तो ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग होना है, तो इसीलिए आप लोग इसे देखना मत भूलिएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ड्रामा सीरियल मोहरा की नेक्स्ट एपिसोड चूँकि काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाला है क्योंकि इसकी नेक्स्ट एपिसोड में आप सब नाजरीन देखेंगे कि एक तरफ अरमीन बेगम की हकीकत खुल गई कि उसने यहाँ पर लोगों के साथ फ्रॉड किया और वो जेल चली गई और फिर बाद में ज़मानत पर रिहाई उन्हें मिल गई। लेकिन उनकी रिहाई मिलने के बाद ही उसके सर पर एक और बम फूटता है क्योंकि यहाँ पर पुलिस वाले आके आमिर का लोकेशन का बता के यहाँ पर आरमीन बेगम के परेशानी की कोई हद नहीं होती क्योंकि यहाँ पर वो बहुत ही ज़्यादा परेशान है क्योंकि उसने एक तो आमिर के ज़रिए हमज़ा के गोदाम में आग लगवाया और फिर अपने किसी दूसरे बंदे के ज़रिए आमिर को ख़त्म कर दिया। अब यहाँ पर आमिर की लाश सिकंदर के फार्म हाउस में पड़ी है और पुलिस उसकी मोबाइल की लोकेशन ट्रेस करके वहाँ पर छापे मारे जा रहे हैं। अब यहाँ पर इस ड्रामे के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि यहाँ पर पुलिस सिकंदर के फार्म हाउस से छापा मारती है और वहाँ पर सर्च ऑपरेशन शुरू कर देते हैं, लेकिन उन्हें यहाँ पर आमिर की लोकेशन एग्जैक्ट पता नहीं चल रहा होता। लोकेशन वहाँ फार्म हाउस के आ रही होती है, लेकिन वो सर्च करते करते आखिरकार मोबाइल तक पहुँच ही जाते हैं। आमिर का मोबाइल उन्हें मिल जाता है और फिर उसके घर में एक लाश भी मिल जाती है। अब यहाँ पर पुलिस के सिकंदर लोगों के घर से चले जाने के बाद आरमीन बेगम बहुत ही ज़्यादा परेशान है कि आखिरकार क्या होगा जब आमिर की लाश पुलिस वालों को मिलेगी या आमिर उसे मिल जाएगा तो मेरा क्या होगा। मैं पहले ही पुलिस की नज़र में हूँ और फ्रॉड के केस में जेल से अब भी निकल आई हूँ, तो अब ये अगर सबके सामने आ गई, ये तो मर्डर का केस है, ये तो ज़मानत भी मुश्किल हो जाएगी। खैर जेल जाना तो जाएगा, लेकिन मैं अपने शोहर और बेटों का कैसे सामना करूँगी। खैर इसी परेशानी के आलम में वो अपने बेटे सिकंदर के पास चली जाती है, जो कि दोनों एक ही नेचर के इंसान हैं। सिकंदर भी अपनी माँ जैसी है और माँ भी सिकंदर जैसी ही है। अब यहाँ पर सिकंदर के पास जाती है और उसे कहती है कि सिकंदर बेटा, मैं एक बड़ी मुसीबत में फंस चुकी हूँ, प्लीज़ मेरी हेल्प कर दे। अब अगर पुलिस वालों को आमिर की लोकेशन मिल गई तो मैं बर्बाद हो जाऊंगी। तो यहाँ पर अपनी माँ की बातें सुनकर के सिकंदर भी परेशान और हैरान है कि मामा क्या हो गया है, क्या कर दिया आपने जो आप इतनी परेशान हो रही है। यहाँ पर आरमीन बेगम बताती है कि मैंने आमिर को बुफ के साथ बुरा किया है, मैंने हमज़ा के साथ बुरा किया, मैंने हमज़ा के गोदाम में आमिर के ज़रिए मैंने आग लगवाई और अब मैं बहुत बुरी तरह फंस चुकी हूँ। अब अगर यहाँ पर पुलिस वालों को आमिर मिलता है तो मैं बर्बाद हो जाऊंगी।
यहाँ پر کہتا ہے سکندر اپنی ماں سے کہ آپ کو عامر کو ہائر کرنے کی ضرورت کیا پڑی تھی اور آخر ایسا کیا ہو گیا تھا جو آپ نے حمزہ کے گودام میں آگ لگوا دی۔ یہاں پر آرمین بیگم بتاتی ہے کہ میں یہ نہیں چاہتی تھی کہ حمزہ اور تمہارے والد اس دائم سے ملے، کیونکہ دائم اپنی فیملی کے ساتھ اس گھر میں آ رہا تھا اور میں چاہ رہی تھی کہ حمزہ اور فرید یہاں اس گھر سے باہر رہے اور وہ دائم اور اس کی فیملی سے ہرگز بھی نہ ملے۔ میں اپنی بیٹی نمرہ کی شادی دائم کے ساتھ نہیں کرانا چاہتی تھی، میں شادی اگر کرانا چاہتی تھی اپنی بیٹی کی تو اس ریحان کے ساتھ کروانا چاہتی تھی، اس ریحان ہی ٹھیک تھا میری بیٹی کے لیے، لیکن میں نے وہ سب کیا تو فرید اور حمزہ تو اس ٹائم گھر سے باہر رہے۔ میں نے دائم کو اور اس کی فیملی کو بھی بہت ہی زیادہ بے عزت کر کے گھر سے نکال دیا تھا کہ وہ پھر کبھی اس گھر کا رخ نہ کرے، لیکن مجھے کیا پتا تھا کہ میری بیٹی اس سے جا کر کے خفیہ نکاح کرے گی، لیکن میں جو چاہتی تھی اپنی بیٹی کی شادی ریحان سے کروانا چاہتی تھی، لیکن اس ریحان سے ان کی شادی بھی نہ ہو سکی، لیکن اس نے چپکے سے جا کر کے دائم کے ساتھ شادی کر لی اور اب وہ اس کی بچے کی ماں بھی بننے والی ہے۔ تو اسی لیے میں نے اس گودام میں عامر کے ذریعے آگ لگوا دیا۔ اب ایف آئی آر ہو گیا اور پولیس مجھے ڈھونڈ رہی ہے کہ کس کے ذریعے عامر نے یہ آگ لگوائی ہے۔ اب اگر عامر ملتا ہے تو میں کہیں کبھی نہیں رہوں گی۔ ان دونوں کی یہ تمام تر باتیں یہاں پر فرید صاحب سن لیتا ہے اور آخرکار اسے اپنی بیوی کی حقیقت کے بارے میں پتہ چل جاتا ہے اور وہ بہت ہی زیادہ پریشان ہوتا ہے، دل پر ہاتھ رکھتا ہے، اسے تکلیف ہونا شروع ہو جاتی ہے کیونکہ وہ دل کا مریض ہے۔ کوئی تکلیف، کوئی ایسی پریشانی والی بات سنتا ہے تو اسے دل میں تکلیف ہونا شروع ہو جاتا ہے، تو وہ اندر آتا ہے اور اپنی بیوی آرمین سے کہتا ہے، آرمین تم تو میری شریک حیات تھی، تم تو میرے ہستی کے سانپ نکلی، یہ تم نے کیا کر دیا اور تم ہی نے اپنے بیٹے کے گودام میں آگ لگوا دیا، تم ہی نے اپنی بیٹے کی کمپنی کو زمین بوس کرنے کی کوشش کی، آخر ایسا کیا ہو گیا جو تم اپنے ہی بیٹے کی دشمن بنی، یہ کیا کر دیا تم نے آرمین بیگم۔ لیکن اب یہاں پر آرمین کچھ کہتی تو یہاں پر فرید صاحب کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے اور اسے فوراً ہی ہاسپیٹل پہنچایا جاتا ہے۔ تو ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ ہونا ہے، تو اسی لیے آپ لوگ اسے دیکھنا مت بھولیے گا۔ السلام علیکم دوستو ڈرامہ سیریل مہرا کی نیکسٹ ایپیسوڈ چونکہ کافی زیادہ انٹرسٹنگ اور